In de keuken, maar organiseren kost tijd en moeite. En alhamdulillah doet hij ontzettend zijn best, dus ik vraag hem even naast mij te komen staan. Nee, kom even naast mij staan. Haji Jafar Saab ook en het Nasir Bhai ook. Kom even bij mij staan. Weet u waarom? Kijk, een mehfil zoals dit kan je niet alleen doen. En dat kan ik niet alleen. Mijn koshis karta ho. Als izazat hai tab kuch Urdu zuban mein agar yahan ka wahan ho jaye maaf kijiye. महफिल सजाना ये एक नहीं कर सकते हैं अगर हम करते हैं तो सिर्फ होते हैं अगर एक टीम होना ना अगर जो भी भाई हो अगर कोई कनेक्शन दूसरा से करना चाहते हैं तो अगर हम साथ करेंगे तो दीन इस्लाम आगे जाएगा इंशाल्लाह ये मकसद है ये मस्जिद तकवा में आज हम शामिल हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये मस्जिद तकवा का नहीं है जो ऑर्गेनाइज किया है ये सारे लोग मिलजुल के जो ऑर्गेनाइज किया है यही है इसका जो सबसे बरकत टीम वर्क है जो हुआ है माशाल्लाह इसीलिए मैं हाजी अभी नहीं हुआ लेकिन इंशाल्लाह सईद भाई को मैं शुक्रिया अदा करता हूँ वन पीपल रेस्टोरेंट जो साथ दिया है खाना पीना के वगैरह मैं हजरत से गुजारिश करूंगा उनके अब्बा अम्मा के लिए खास जो इस दुनिया पे नहीं है उस दोनों के लिए दुआ कीजिए और हाजी नसीर जो सुन्नी रजवी सोसाइटी का सेक्रेटरी है उसका वालिद साहब ये दोनों भी शुक्रिया ताकि ये उस उलमा को और नातख्वान को यहाँ लाया और लाया सिर्फ एक मैसेज के लिए लाया है कि सुन्नियत जारी रहे ये हमारा मैसेज है और जैसे हजरत ने कहा मस्जिद तकवा का बुनियाद ये है ताकि जो भी हो जहां से वो भी आए हजरत का मेरा जो आज पहला बार मुलाकात हुआ लेकिन जो मुलाकात हुआ तो दिल से हुआ माशाल्लाह क्योंकि हमारा रसूल एक है माशाल्लाह ये हमारा कनेक्शन है तो मैं इन लोगों को भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि इतना दूर से आए हैं पाकिस्तान से काफी महफिल होगा कल होगा मेरे ख्याल से मस्जिद हौसिया में और अमस्टरडम में शाम 6 बजे 6 बजे इंशाल्लाह आप जमा होइए वहाँ ठीक है दुआ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بن وتعاقب الاخوان وكرم الجيدان وسقل الغفر قد ان وبلغ على روحه وارواح بيته من التحيه والسلام وبارك وسلم كثيرا كثيرا ابدا دائما سرمدا يا الله يا رحمن يا صبح يا قدوس تیرے بندے تیرے حبیب کے دیوانے اور غلام یہاں پر محبت کے ساتھ مسجد تقویٰ کی چھت کے نیچے ایک شہزادہ رسول کی زیارت کے لیے حاضر ہیں اور ان کی دعائیں حاصل کرنے کے لیے حاضر ہیں جو کہ پاکستان کی سرزمین میں سنیت کا نمائندہ الحمدللہ مناظر اسلام مناظر اہل سنت اور حق کی آواز بن کر کے الحمدللہ ابھر رہا ہے اور ساری دنیا میں جس کی علمی ولولے کی دھوم ہے الحمدللہ ہم نے بھی اس کے چہرے کی زیارت کی اور الحمدللہ ہم نے فائز پایا آپ تمام حضرات اگر ان کے چہرے مقدس کے خیرات مانگے رب تبارک و تعالیٰ سے تو اللہ کا کرم انشاءاللہ نازل ہوگا رب تبارک و تعالیٰ حضرت کے صدقے ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے جو کچھ حضرت نے فرمایا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہ نعت حبیب سبحان اللہ یہ وسیلہ یہ واسطہ اور یہ ایک بہت بڑا وسیلہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں ملا ہے حضرت تشریف لائے حضرت کے ساتھ بہترین خطبہ اور مسجد تقویٰ کے سلسلے میں بڑی علمی گفتگو حضرت نے فرمائی ہم نے سنی اللہ تبارک و تعالی ہمیں مسجد تقویٰ ہی میں نہیں ساری مسجدوں کے اندر اسلامی قانون کے مطابق مساجد کو چلانے جاری رکھنے امامت کے جتنے اسلامی احکام ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے مسجدیں ہم بڑی خوبصورت بناتے ہیں بڑی پائیدار بناتے ہیں اور قانون بھی کاغذوں پہ بڑا شاندار بناتے ہیں لیکن پیارو مسجد بنانا آسان ہے مسجد کو اسلام کے مطابق چلانا بہت مشکل ہے اس لیے حضرت شہزادہ سیدنا غوث اعظم ہیں اور شہزادہ رسول ہیں حضرت کی تقریر آپ نے سنی وزیر صاحب نے بہت اچھے تاثرات دیے میرا پیغام یہی ہے پہلے سے بھی تھا آج بھی ہے اس پیغام کو میں پھر دہرا دیتا ہوں پیارو مسجد کے حق کو ادا کرنے کے لیے اپنے دل میں وسعت پیدا کرو مسجد کا حق سب سے بڑا یہ ہے کہ اس کے اندر اس کے منبر پر ایسا امام رکھا جائے
جو شریعت کے ترازو پہ پختہ اترتا ہے. اور مسجد کے اخراجات, یہ بجلی, یہ فلاں, یہ ڈھما, یہ وہ سب, یہ اخراجات نہیں ہیں. مسجد کا اصل خرچ یہ ہے, اور مسجد کی ذمہ داریوں میں سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ شریعت کا پابند امام ہمارے آگے ہو. اور جو شریعت کا پابند امام نہیں ہے, ظاہر بات ہے لوگ جو آئیں گے خوبصورت مسجد دیکھے نماز تو پڑھ لیں گے, لیکن بہت سے لوگ سوچیں گے موقع کیسے ملے کہ اب نماز کو دہرائیں. بات یاد رکھو, دنیا والوں کو خوش کرنے کے لیے مسجد نہیں بنائی جاتی, اللہ کو خوش کرنے کے لیے مسجد بنائی جاتی ہے. اس لیے جو بات لوگ چھپ چھپ کے کہتے ہیں فقیر اسے برملا کہتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس لیے اس بات کو مانو, اس کو تسلیم کرو, مسجد کی سب سے بڑی ضرورت ایک پابند شریعت امام ہے. اس لیے پابند شریعت امام, اللہ تبارک و تعالی ہمارے مسجد کے ذمہ داروں کو یہ ہمت دے, حوصلہ دے کہ جیسے ہم نے 50 قسم کی رکاوٹیں ہیں توڑ کر کے بھی مسجد تعمیر کر لی ہے, اے اللہ ہمارے نفس کی اس بت کو بھی توڑ دے کہ ہمارا امام شریعت کا پابند ہو, دین کا پابند ہو, سنیت کا پابند ہو, کہ اس کے پیچھے ہم کھڑے ہو کے بین شراح صدر اللہ اکبر کہہ سکے. استعد کر, مسجد کوئی بھی ہو, کوئی اپنے باپ کے لیے مسجد نہیں بناتا, کوئی اپنے خاندان کے لیے مسجد نہیں بناتا, کوئی اپنی فیملی کے لیے مسجد نہیں بناتا, اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں. میرے دوستو, مسجد صرف اللہ کے لیے بنائی جاتی ہے. ہمارے گھر میں ہمارا قانون چلتا ہے, اللہ کے گھر میں اللہ کا قانون چلنا چاہیے, چلنا چاہیے نا. اپنے گھر میں ہم جیسے چاہے جائیں, ناپاکی میں جائیں, پاکی میں جائیں, وضو کر کے جائیں, بے وضو جائیں, لیکن یہ اللہ کا گھر ہے, یہاں ناپاکی میں نہیں آ سکتے, ہے نا. اس کے در کو آپ کو جب قدم رکھ کر کے اندر جانا ہے تو دیکھنا ہے کہ جسم بھی پاک ہونا چاہیے, دل بھی پاک ہونا چاہیے, غسل بھی ہونا چاہیے, وضو بھی ہونا چاہیے, اس کے ساتھ ساتھ دل بھی پاک ہونا چاہیے. حضرت کی اس تقریر سے متاثر ہو کر میں ایک اس کے اوپر یہی اضافہ کرنا چاہتا ہوں, یہ مسجد صرف نہیں, ساری مسجدیں ہماری ہیں الحمدللہ. اہل سنت کی کوئی مسجد ایسی نہیں ہے جسے ہم کہیں ہماری نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ساری مسجدوں پر اسلام کے قانون کا غلبہ فرمائے. مسجدیں خدا کے لیے ہوتی ہیں, اس لیے خدا کے قانون کے تحت ان کو چلنا چاہیے. کوئی اگر مسجدوں پر سانپ بن کر کے بیٹھا ہوا ہے, اپنے انجام کو سوچ رہے کہ وہ بہت بڑی بڑی بڑے نقصان کا سودا کر رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری مسجدیں اللہ کے قانون کے مطابق ہو؟ حضرت نے بیان کر دیا کھلم کھلا, یہ صرف تقویٰ کے لیے نہیں ہے, یہ ہر مسجد کے لیے ہے جو اللہ کے نام پہ بنائی جاتی ہے. پروردگار عالم حضرت کی دعاؤں کے صدقے ہماری مساجد کو اسلامی قوانین کے تحت چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم اپنے اندر کے بت کو توڑیں, ہم اپنے اندر کی خساست, اپنے اندر کی گندگی کو صاف کریں. انشاءاللہ مسجد میں طہارت کے ساتھ, وضو کے ساتھ آئیں گے, ہمارا دل بھی صاف ہو جائے گا, ہماری روح بھی صاف ہو جائے گی, اللہ کے پاس ہم جائیں گے تو پاک و صاف ہو کر کے جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق کے خیر عطا فرمائے, اور حضرت کے صدقے, حضرت کی تقریر کے صدقے, حضرت کے واعظ کے صدقے, حضرت کے نصیحت کے صدقے ہم خود بھی نصیحت قبول کریں. اور اس ملک کے اندر ہمارے علماء کا یہ بڑا کرم ہے کہ یہاں سے بھی گزر جاتے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے گزرتے ہیں کہ وہ گزرتے تو ہیں لیکن ان کے پاؤں کی, پائزاروں کی جو جھاڑ ہے اسے نور ٹپکتا ہے, رحمتیں ظاہر ہوتی ہیں, برکتیں ظاہر ہوتی ہیں, اسے پہچاننا چاہیے, اس کی قدر کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان بزرگوں کا ہمیں احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ وعشی قاسم رزقی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. جتنے دوست دعائیں کی ہیں اور جس کے لیے دعا کی, اللہ تبارک و تعالیٰ سارے مرحومین کو اپنے کرم کی چادر میں اللہ چھپنے کی توفیق عطا فرمائے, سب پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائے. مولا کریم ہمیں سچا مسلمان بن کے زندگی عطا فرمائے, اور سچے اسلام و ایمان کی حالت پہ ہمارا خاتمہ بالخیر ہو. ہماری زبانوں پر ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نو ایک مومنٹ, ایک مومنٹ, ایک وقت تو ہم, دتوے ان گلیگنیت سین حضرت, یہ قریب 5 مہینہ پہلے کیرت ناتھ پلیٹ فارم ہولند جو بنیاد رکھا ہے, اس میں خالد حسنین خالد ہے,
और सभी मसूद हैं वो एक कीरत नात कॉन्टेस्ट किया है बच्चों के साथ और वो बच्चों के वो कॉन्टेस्ट में फाइनल का जो है ना वो मस्जिद तकवा को मैं इसको चाहता हूँ कि आ जाइए ये माशाल्लाह ये पहला नंबर लिया था सुभान अल्लाह और वो तीसरा नंबर आइए ये अकबर साहब ये तीसरा नंबर लिया था दोनों मस्जिद तकवा का माशाल्लाह और जमील किधर गया जमील बसारत वो भी उसमें था वो थे ये भी था उसमें ये ओके हुसैन इकोमर ये भी था तो मैं चाहता हूँ कि अगर हजरत ये सब बच्चे जो कॉन्टेक्स्ट किया है खास तौर इस आप इस इन बच्चे के लिए थोड़ा सा दुआ बस थोड़ा सा दुआ कीजिए اللهم صل على محمد البارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول اللہ مولائے کریم حضرت صاحب نے اس مسجد کے حوالے سے اور جملہ اہل سنت کے حوالے سے جو دعائیں کی ہیں ان کو ہمارے حق میں قبول فرما مسجد التقویٰ اور جملہ یہاں پر مساجد کی مولائے کریم حفاظت فرما مسائل اس کے لیے آسان فرما ہمیں یکجہتی اور یونٹی عطا فرما تیرے حبیب کی محبت کے لیے تیرے دین کی سلامتی کے لیے مولائے کریم ہمیں اپنے اولادوں کی اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما ان بچوں نے مولائے کریم جو قراءت قرآن سے اپنی زبانوں کو اپنے دلوں کو روشن کیا تیرے فضل سے مولائے کریم ان کے والدین کو اس کا بہترین اجر عطا فرما جن اساتذہ نے ان کی تیاری کرائی ہے ان کو اس کی برکت عطا فرما مولائے کریم جس مرکز میں بیٹھ کر انہوں نے یہ دین کو سیکھا ہے اس مرکز کو آباد کرنے والوں کے مولائے کریم دونوں جہانوں کو آباد فرما مولائے کریم ہماری مائیں ہماری بیٹیاں ہماری بہنیں ہمارے بزرگ جہاں موجود ہیں اپنے دلوں میں جو جائز مرادیں رکھتے ہیں تمام کی جائز مرادوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما پریشانی حال میں جو مبتلا ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما قرض تلے جو دبے ہیں قرض سے سبکدوشی منع فرما بے اولاد ہیں تو صاحب اولاد فرما صاحبان اولاد ہیں ان کی اولاد کو ان کا فرما بردار اور شریعت کا پابند بنا جو اپنی بچیوں کے لیے رشتوں کے خواہاں ہیں یا الہ العالمین اپنے فضل سے اچھے اور نیک رشتے مہیا فرما جن کی بچیاں خیر سے اپنے گھروں کو گئیں مولائے کریم زوجین کو حقوق ادا کرتے ہوئے ان کی خوشیوں سے ان کے ماں باپ کی آنکھوں اور دلوں کو ٹھنڈا فرما مولائے کریم مسجد تقویٰ کے ہمارے ان مخلصین نے جو اس پروگرام کو رکھا ہے تیرے دین کی سربلندی کے لیے اور اپنے مقصد حقیقی کو جاننے کے لیے یا الہ العالمین ان کی کوششوں کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما جو ہماری بہنیں ہماری مائیں ہماری بیٹیاں ہمارے بزرگ ہمارے نوجوان یہ علماء جو تشریف لائے ہیں مولائے کریم تمام کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما جن حضرات کی نسبتوں سے آج کی بزم کو سجایا گیا مولائے کریم ان کی فیوزات باطنہ سے ہم تمام کو متمتع فرما قبلہ استاذ العلماء حضرت علامہ مولانا قبلہ بدر القادری صاحب دامہ برکاتہم العالیہ کا سایہ چرخ اہل سنت پر تادیر قائم و دائم فرما احباب ہالینڈ کو اور جملہ احباب اہل سنت کو حضرت کی تعلیمات سے اور حضرت کی ارادت سے مولائے کریم مستفیض فرما جتنے علماء یہاں پر موجود ہیں جتنے اہل سنت کے مراکز یہاں پر موجود ہیں مولائے کریم تمام کو آباد فرما ہمارے سینوں کو کینے اور بغض اور حسد سے پاک فرما ہمارے دل کو تیری یاد کا اور تیرے محبوب کی یاد کا گہوارہ بنا موت حق ہے مرنا حق ہے مر کر اٹھنا حق ہے تجھ سے ملاقات حق ہے جو بقیہ زندگی رہ گئی ہے یا اہل العالمین تیری مرضی کے کام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما اپنی ذاتوں کو فنا کر کے تیرے اور تیرے محبوب کی رضا کو مولائے کریم نافذ کرنے کی سلبرند رکھنے کی توفیق عطا فرما ہمارا کام یہ ہے کہ ہم تیرے محبوب کا ذکر کریں چاہے وہ ہمارے دائیں طرف کے دوست سے ہو یا بائیں طرف کے دوست سے ہو چاہے سامنے کے دوست سے ہو کسی سے بھی ہو کام ہم سب کا ہوا ہے مولائے کریم ہمیں اپنے مرکز کی مرکزیت عطا فرما اپنے بچوں کی صحیح اخلاقی مولائے کریم ہمیں تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما یہ عشق و محبت اور یہ عقیدے کو مولائے کریم اپنے بچوں تک ہمیں منتقل کرنے کی توفیق عطا فرما گھروں میں فاتحہ کی نشستیں صلاۃ السلام درود شریف ختم قادریہ شریف ختم خواجگان شریف سکال صلاۃ السلام کے ذکر کی محفلیں ہمیں خود اپنے گھروں کے اندر منعقد کر کے اپنے بچوں کے اندر اسلامی محبت اور جذبے کو منتقل کرنے کی توفیق عطا فرما یمحو اللہ ما یشاء ویثبت مولائے کریم تو جسے چاہتا ہے لکھ دیتا ہے جسے چاہتا ہے مٹا دیتا ہے ہم سے ہمارے بچوں سے اور قیامت تک ہماری اولادوں سے بدبختی اور شقاوت کو مٹا دے بری قسمت کو مٹا دے ہم تمام کو سعیدوں میں شمار فرما اچھی قسمت والوں میں شمار فرما مولائے کریم تیرا ایک قطرہ بنجر کو لالہ زار کر دیتا ہے تو چاہے تو کفر کو ایمان پر تبدیل کر دے مولائے کریم اگر یہ مجلس دکھاوے کی تھی تو اس کو اخلاص کا جامہ عطا فرما ہمارا آنا کسی اور مقصد کے لیے تھا تو جن کی نیت صالح تھی یا اللہ ان کی برکتوں سے یہ مجلس کو ہمارے لیے ہمارے ماں باپ کے لیے ہمارے بچوں کے لیے اور اس دنیا اور اس دنیا میں
کامیابی اور کامرانی کے لیے مولا کریم ہمیں اس کا مقدر فرما. مولا کریم مسجدیں قیامت کے دن کشتیوں کے مانند ہوں گی. تیرے حبیب فرماتے ہیں کہ جو نمازی ہوں گے, جو بنانے والے ہوں گے اس میں سوار ہوں گے. مسجدیں اللہ کے دربار میں تیرے محبوب کے مولا کریم اجازت سے, تیرے اذن سے شفاعت کریں گی. اس مسجد تقویٰ میں جنہوں نے حصہ ملایا اور جس مسجد میں جو مسلمان حصہ ملاتے ہیں, اس مسجد کی شفاعت سنگت اور اس کی معیت ہمیں دنیا و آخرت میں نصیب فرما. مولا کریم ہمیں اس شاق کے گروہ کے اندر رکھ, بد مذہبوں سے محفوظ فرما, ایمان کے لٹوروں سے, حضور کی محبت اور حضور کی عقیدت سے دور رہنے والوں سے ہمیں دور رکھ, سرکار کے فضائل اور سرکار کے کمال سے چڑھنے والوں سے ہمارے دلوں کو بیزار رکھ, ہمارے دلوں کو ان سے خوش رکھ جو تیرے محبوب کی نسبتوں سے خوش ہوتے ہیں, تیرے محبوب کے اولیاء سے خوش ہوتے ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. اللهم توفنا مع المسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم ثبت اقدامنا على اهل السنه والجماعه وامتنا على اهل السنه والجماعه وببركته وبنصرته وبعزمته. ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي امي واله صلى الله عليه وسلم صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. واسطہ پیارے کا ایسا ہو جو سنی مرے, یوں نہ فرمائیں تیرے شاہد کہ وہ فاجر گیا, عرش پہ دھومے مچے وہ مومن صالح ملا, فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا. ہم سیاہ کاروں پہ یا رب تپیش محشر میں سایہ اگن ہو تیرے پیارے کے پیارے گیسو, ایک طرف آدائے دی ایک طرف ہے ہانسی دی, بندہ ہے تنہا شہا تم پہ کروڑوں درود, ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں, مدفن میرا محبوب کے قدموں میں بنا دے. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام المرسلین والحمد للہ رب العالمین. کلمہ شریف پڑھ لیجئے علماء کی موجودگی میں گواہ بنا کر, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برحمتک یا رحمان. میں تمام احباب کو مبارکباد پیش کر رہا ہوں, بالکل بالخصوص یہ محفل ایصال ثواب ہمارے شہید بھائی اور مسجد تقویٰ کی تمام کمیونٹی, شہید بھائی سنی لزوی سوسائٹی, سب کو مبارکباد. کل کا پروگرام انشاءاللہ مسجد غوثیہ زبیر ساؤنڈ کا شکریہ ماشاءاللہ المیر سے, اعلیٰ دین اسٹوڈیو ہمارے ماموں, اللہ ان کو سلامت رکھے. ارشاد گمان نے کیا رکھا؟ اچھا اسٹیج جنہوں نے بنایا, اللہ ان کو برکت نصیب فرمائے. مسجد غوثیہ کل ایمسٹرڈیم میں پروگرام ہے, آپ آئیں گے نا انشاءاللہ. اس کے بعد فرائیڈے کو انشاءاللہ سنی حنفی ایندوین انشاءاللہ مولانا عمران کے یہاں انشاءاللہ, کل انشاءاللہ ایمسٹرڈیم میں. ایمسٹرڈیم کون سی مسجد میں ہے؟ ہاں مسجد غوثیہ میں. اور ڈے آفٹر ٹو مورو انشاءاللہ سنی حنفی ایندوین انشاءاللہ مولانا عمران صاحب تشریف فرما ہے, ان کے یہاں پر تقریباً ساڑھے سات بجے انشاءاللہ یہ پروگرام سٹارٹ ہوگا. اور سیٹرڈے کو غوثیہ مسجد روٹرڈیم وہاں پر یہ پروگرام ہے انشاءاللہ. اور سنڈے کو جو پروگرام ہے وہ اسے خوشتر کا پروگرام ہے, یہ 5 بجے سے لے کر اس کا اینڈنگ کا کوئی ٹائم نہیں ہے, آنا اپنی مرضی سے, جانا ہماری مرضی سے. یہ پروگرام انشاءاللہ الکمار مسجد کے اندر انشاءاللہ یہ مبلغ اسلام مسجد میں پروگرام ہوگا. اور منڈے کا جو پروگرام ہے وہ فرائیڈل فرید الاسلام مسجد ایمسٹرڈیم میں یہ پروگرام ہوگا. سنی رضوی سوسائٹی کے سارے پروگرامز ہیں, آپ سب آئیں گے نا انشاءاللہ, بولے انشاءاللہ. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے, جزاک اللہ. حضرت در is ook gekookt, iedereen eten voordat je weggaat en حضرت komt in de gang nu daar, dus als iemand wil ontmoeten آپ آفس میں حضرت لوگ آپ کے دیدار کر سکتے ہیں اور آپ کو سلام کر سکتے ہیں. En در is gekookt One People, reclame maak ik ook hier nu hierbij, restaurant One People, restaurant One People. Oké, dankjewel, dankjewel, dankjewel. Wat moet ik zeggen dan? Eet smakelijk allemaal zo meteen. En bedankt.